क्या ससुराल वाले मनाने आए तो वापस जाना चाहिए? क्या ससुराल वालों की कोई जमानत उनके दोस्तों की, उनके अजीजों की किसकी कबूल करनी चाहिए? क्या ससुराल वालों से स्टाम्प पेपर पे लिखवा लेना चाहिए जब लड़ाई का दोबारा मौका आए, ताकि स्टाम्प पेपर उनको दिखाया जा सके? ससुराल वाले कितने काबिल एतबार हो सकते हैं? क्या उनकी लालच कम हो सकती है? क्या उनकी बदसलूकी रुक सकती है? ये वो सवाल जिन पे आज हम बात करेंगे। मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। आए दिन ऐसे सवाल आते हैं कि जब बच्चियां नाराज होकर अपने घर आ जाती हैं और उससे पहले वो बहुत सब्र करती हैं, बहुत पेशेंस का मुजाहरा करती हैं, किन किन बदसलूकियों का उन्हें सहना पड़ता है। सबसे बड़ा जहां बदसलूकी होती है, जहां जहां मर्द इंपोर्टेंट होता है, वहां बदसलूकी ज्यादा होती है। लोग अपनी कमजोरी, कमी, कोताही को छुपाने के लिए इतनी बदतमीजी करते हैं कि अगला अपनी इज्जत बचाने के लिए खामोश हो जाए या डर जाए या सहम जाए। बहुत से घरों में बच्चियों के जेवर पे कब्जा कर लिया जाता है, और अगर किसी का भाई ना हो और माँ बाप बूढ़े हों तो ये उनके लिए एक शय होती है कि इसको दबा के रखा जा सकता है, पीछे कोई इसके आएगा तो नहीं। इसी तौर पे जिन बच्चियों के नाम पे जायदाद होती है, घर हो, जमीन हो, आमतौर पे उनको भी इस तरह के थ्रेट का सामना करना पड़ता है। छोटी मोटी बदतमीजी और बदतहजीबी बेटियां सह जाती हैं, लेकिन अगर कभी मामला बढ़ जाए और आप मुस्तकिल उनके निशाने पे हों और फिर कभी इत्तेफाक से अपने घर आओ और आप जाने से इनकार कर दो, तो दो सूरतें होती हैं। या तो ससुराल वाले चुप होकर बैठ जाते हैं कि जान छूटी, और अगर वो वाकईतन लालची होंगे तो पीछे आएंगे, मुखलिस होंगे, सिंसियर होंगे बसाने में तो भी पीछे आएंगे, अगर उन्हें अपनी इज्जत का एहसास होगा तो भी पीछे आएंगे। लेकिन अब एतबार किस पे किया जाए? कुरान पाक तो ऐसे मामले में कहता है कि जब दोनों की लड़ाई हो तो फिर दोनों के वालिदैन फैसला ना करें, दोनों खानदानों का एक एक मोतबर आदमी बिठाया जाए जो बात सुने और फिर वो फैसला करे। बहुत सी बच्चियां पूछती हैं कि जो स्टाम्प पेपर लिखवाया जाए, क्या आइंदा बदसलूकी नहीं करेंगे, आइंदा हाथ नहीं उठाएंगे, मारेंगे नहीं, जेब खर्च देंगे, जो जो भी उनके मुतालबे होते, तो क्या ये स्टाम्प पेपर उनको आने वाले दिनों में किसी कोर्ट में, किसी पंचायत में, पर्या में काम आ सकता है? तो खातिर हज़रात, पहली बात तो ये याद रखिएगा कि ऐसे कोई भी मुतालबा जो आपने 100 रुपये, 200 रुपये, 400 रुपये के स्टाम्प पेपर पर लिखवाया हो और उस पर उन्होंने साइन कर दिए हों, ये किसी अदालत में इसकी कोई वक़्त नहीं है, क्योंकि जो बेशर्मी पे उतरा हुआ होगा उसको अपनी इज्जत का एहसास नहीं होगा और वो आपको दबा के रखना चाहता है, तो वक्ती तौर पे तो वो झुक जाएगा। लेकिन इंसान की सृष्टि कभी हमने बदलते नहीं देखी। मियाँ बदतमीज है तो वो बदतमीज ही रहेगा। और इस वाले मामले में एक आध चीज को और ज़हन में रखिएगा कि अगर खुदा ना खास्ता आपने किसी डिवोर्सी से शादी की है और आप पहले नहीं जानते थे कि वो डिवोर्स होने की वजह क्या है, तो हमेशा दरमियान से ये वजह निकलती है कि इसने पहली खातून को भी बदतमीजी और बदतहजीबी की बायस घर से इतना तंग किया कि उसने खुला ले ली। और अब आप भी खुला लेने जाओगे तो याद रखिएगा, पहली दलील, कभी किसी स्टाम्प पेपर पर इक्तफा मत कीजिएगा, ये गारंटी नहीं है। नंबर 2, अगर आप वहां रहे और आपसे उनका जुल्म और ज्यादती और बदतमीजी बर्दाश्त नहीं होती थी और आप छोड़ के आ गए, तो अब वो किस बुनियाद पे वादा कर रहे हैं? ससुर का वादा कबूल नहीं किया जाएगा, बेटे का वादा कबूल नहीं। ये दोनों प्रैक्टिकली अपनी बात से हमेशा मुकर जाएंगे जब इनका फायदा होगा। इनको शर्म या लाज अपने या तो खानदान के किसी बड़े की होगी। वैसे बदतमीज लोगों का खानदान का कोई बंदा उनकी गवाही देने पे नहीं आता, या उनके अगर वो बिजनेस करते हैं तो उस मार्केट का जो सदर हो उसको वो बुला के लाएं, उसकी गवाही फिर भी या उसकी जमानत ले ली जाए कि ये ऐसा हुआ तो फिर हम आपको पकड़ेंगे, क्योंकि आप एक इज्जतदार आदमी हो। यानी ये उसको जरूर जुमले कहे जाए कि आप एक ऐसे मौके पे मैंने देखे हैं कि इन जुमलों के बाद लोग आमतौर पे गवाही देने से और जिम्मेदारी लेने से पीछे हट जाते हैं कि सॉरी, इनकी तो पहले भी शिकायत आती रही है। तो अगर आपकी एक बेटी है
اور آپ اس کو اس قربان گاہ پہ چڑھانا چاہتے ہیں تو میں تو گزارش کروں گا ایسے لوگوں کو کبھی بیٹی واپس نہ دیجیے. یہ ایک موقع ہے, آپ کو زندہ بیٹی واپس مل گئی ہے, تو اللہ سے دعا کریں گے آپ اس. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں. گھر میں واپس جاؤ گے تو بے عزتی پہلے سے زیادہ ہوگی. آگے ہو نا, پھر وہ کمزور تھے, تمہیں نہیں رکھ سکتے تھے, اس لیے ہمارے حوالے کر دیا, زیور وہ آپ کو نہیں دیں گے. اسی طور پہ جو بدتمیزیاں ان کی بہنوں سے یا ماں سے سہنی پڑتی تھی وہ بھی کنٹینیو ہو. اچھا, یہ ساری انسان برداشت کر لیتا ہے اگر اولاد ہو تو, پر اگر میاں اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں ہے تو خواتین حضرات اس میں ایک بات یاد رکھیے گا کہ ایزوسپرمیا کے پیشنٹ کا علاج نہیں ہو پاتا. اگر پھر بھی کوئی 40-45% ہو تو وہ بہتر ہو جائے گا, باقی تیر تکے ہوتے ہیں, عام طور پہ اس کا علاج نہیں ہو پاتا, یعنی 70% سے زیادہ چاہیے ہوتا ہے. اگر آپ کے سپرمز ہوں تو پھر صاحب اولاد بن سکتے ہیں. تو جو اتنی بنیادی کمزوری ہو, بنیادی نہیں ہے, وہاں رشتہ 5 سال بعد 10 سال بعد بھی جب آپ چلتے رہو گے تو سارا الزام آپ کی بیٹی پہ آنا ہے. وہی بعد میں بانج اور بنجر کہلائے گی, ان کا مرد نہیں کہلائے گا. اور جن گھروں میں عام طور پہ ایسے لڑکوں کو ایک چھوڑ, میں نے 2 ڈیورسوں والے گھر بھی دیکھے ہیں اور ان کے بیٹے کی شادی تیسری جگہ ہو جاتی ہے, تیسرا گھر برباد کرنے کے لیے, پر وہ صحیح نہیں بتاتے. اس لیے براہ کرم جب ایسی شکایت ہو تو جہاں ڈیورس ہوئی ہو ضرور ان کے گھر والوں سے ملنا چاہیے, پوچھنا چاہیے. اس بچی سے بھی جو پہلی بیوی رہی ہو, ایک ملاقات کر کے کچھ چیزوں کا فون نمبر ڈھونڈنا کون سا مشکل ہے, ایون ان سے بھی لیا جا سکتا ہے. ابھی دیکھیں ادارے تک اس بات کا اہتمام کرتے ہیں کہ جو بندہ جہاں سے جاب چھوڑ کے آ رہا ہے اس ادارے سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیسا ہے, کیونکہ اگر وہاں اچھی رپیوٹ نہیں ہوگی تو آپ کے یہاں آ کے بھی وہی کرے گا. تو اگر ان صاحب کی رپیوٹ پہلے, کبھی جلدی میں فیصلہ نہ کرے, کبھی سر سے مت اتارے. اور اگر اکیلی بیٹی ہے اور بھائی نہیں ہے اور بہن بھی کوئی نہیں ہے تو پھر یاد رکھیے گا 2 صورتیں ہوتی ہیں, یا تو آپ کے گھر داماد کو ڈھونڈیں جو آپ کے گھر رہے. بوڑھے والدین کی خدمت اس بیٹی پہ ایسے ہی واجب ہے جیسے بیٹے پہ واجب ہوتی ہے, اس لیے کہ وہ بیٹا بھی ہے بیٹی بھی ہے, اور وہ گھر وہ ساری جائیداد اسی کے آنی ہے کام. تو اس کو گھر میں رہ کے اپنے ماں باپ کے ساتھ ان کی خدمت بھی کرنی چاہیے, وہاں جینا چاہیے. تو آپ کو کوئی سمجھدار سا, وفادار سا, اچھا داماد مل جائے گا, ڈھونڈ لیں گے, جو کسی گاؤں سے بھی ہو سکتا ہے جس کو شہر میں آ کے بسنا ہو, وہاں کریکٹر کے مسائل نہ ہوں, وفاداری کے. یہ پہلے بالکل کلیئر کٹ بات کرنی چاہیے کہ اس گھر میں بیٹا بن کے رہنا ہوگا, چیزوں کو اونرشپ لینی ہوگی, اور وہ جو بعد میں بلیک میلنگ والی کیفیت ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. انفیکٹ یہ جتنے ایشوز تھے, یہ سسرال جنہوں نے دم نکالا ہوتا ہے اور بلیک میل کرتے ہیں, یہ عام طور پہ نہ سدھرتے ہیں, نہ سلجھتے ہیں, اور نہ یہ معاملات کو سلجھانا چاہتے ہیں. یہ ان کی ٹیکنیک ہوتی ہے کہ دبا کے ڈرا کے آپ سے اپنے مطلب کی ساری شرطیں پوری کرا لی جائیں, اور پھر جب ان کا جی چاہے آپ کو گھر سے نکال باہر کریں یا آپ کے اثاثوں پہ اور آپ کی چیزوں پہ قبضہ کر لیں. عقل یہ کہتی ہے, دانش اور دانائی یہ کہتی ہے کہ انسان گر کر ایک دفعہ گرے پر دوبارہ اس جگہ گرنے میں عقل مندی نہیں ہوتی. ایک جگہ کہیں ڈز کھاتے, ایک دفعہ دھوکہ ملتا ہے, تو ایک سوراخ سے کوئی مومن دوبارہ ڈسنے کے لیے, ڈسوانے کے لیے یا ڈسے جانے کے لیے وہاں اس کو نہیں جانا چاہیے. آخری ہے مسز قمر کا, وہ کہتے ہیں میرے بچے نے مجھے بہت تنگ کیا ہوا, پلیز اس پہ کوئی ویڈیو بنائیے. انہوں نے تنگی کے کئی سارے حوالے بھی دیے. مسز قمر, بہتر یہ ہے کہ آپ ہمارا جو پیرنٹنگ والا کورس ہے وہ کر لیجئے, اس میں آپ کو کئی سارے ٹول مل جائیں گے بہادر بننے کے اور ہمت والے بننے کے. پھر آپ اپنے بچوں کو خود سنبھال سکو گے, کنٹرول کر سکو گے. بچے کسی ایک ویڈیو سے قابو نہیں آئیں گے, تو انشاءاللہ کورس آپ کو بہت مدد کرے گا. اور اس میں آسان ہے, اپنا نام, ای میل, واٹس ایپ نمبر ہماری ٹیم کو بھیج دیجئے 0332746846 پہ, اور فیس اس کی ہے 3000 فیس ہے کورس کی, وہ کیجئے. افیکٹو پیرنٹنگ, اس کے 10 حصے ہیں, آپ کو بہت مزہ آئے گا. آپ لاجیکلی بھی اور ٹولز وائز بھی آپ اکوپڈ ہو جائیں گے اور اس مسئلے کو ہینڈل کر سکیں گے. اختر عباس کو دیجئے اجازت. السلام.